بسم الله الرحمن الرحيم. قوم دبا دائے بل نارو سائے. آئے سکینہ آئے سکینہ, یہی تسلسل ہے, یہی مسائل تھے نا. مولا سجاس جب بابا کا سر لے کر آئے سکینہ مٹا وعدہ بل نارو سا وہ ایک باری سر میں کبا پیدا وہ سجاد بھرا ملوائے مٹا وعدہ بل نارو سا وہ میں کپی مظلوم دے ایک واری مظلوم دے اک واری اور خسار ذرا سنوائے. پہلا بن پڑھوں, پہلا بن پہلا مصیبت کا شہزادی کب ہے؟ میں کتنی بابا میں کفا کتنی در نہیں آدھی جدا سمدی کن دکھ میں دے او میں کشمار او میں کشمار تماچے مارے گے او زخمی رخ سار گوا یا صاحب زمان وعدہ بل نارو سا میرا وعدہ بل نارو سا. مصیبت سنی تم نے نثر میں, اب نظم میں نوحہ سنو سکینہ کا, یہی بہن سنو جو مسائل میں تھی. او چون سالا دی چون سالا دی معصوم سر دے وال سفید ہوندے او میں وانگ ضعیفہ ہو گئی ہو گیا دکھ بابے دا کھائے بل نارو سا باری سر میں کو بابے دا سجا. میں کو شام دی گرمی کھا گئی او میں کو دفن کری سجاد پھرا اے ہو میلا چولا پائے سرو پہ ماتم کرنا باہر والے آو او کی حال دسا باکر جی گئی میں کو شام دی گرمی کھا گئی کی حال دسا باہر والے میں کو شام دگر میٹھا گئی او میں کو دفن کری سجاد بھرا اے ہو میلا چولا پائے میرا وعدہ بل بولو ہے ایک باری سر میں کفا جگہ نہیں ہے سر میں ماتا جب پھرا ملوائے تیری در نہیں آدھی جدا سمیں خاکن دکھ
سکینہ کا پھر تھا جناب میرا باپ کی حال دسا باقر جی وہ میں کشام دیگر میں کھا گئی وہ میں کو دفن کری سجاد بھرا اے ہو میلا چولا پائے میں دوا گائے ورنہ روشن حسین کی بیٹی کا پرچہ دیا